نورا ذات ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومطلوبنا ومطلوب ربنا ومقصودنا ومقصود ربنا سيدنا ومولانا وأولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن القديم والفرقان الحميد على لسان النبي الكريم الرؤوف الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أو كما قال صدق الله العلي العظيم وبلغناه النبي الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والموقنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين القاب کیسے کیسے خدا نے کیے عطا حضرت محمد مصطفیٰ کو قرآن میں جا بجا کہیں یاسین کہا اور کہیں طہٰ کہا کہیں حامیم نون و شمس و دہا تو پھر کیا میرا عبر حسنی حسینی جیلانی الکریم دا ذکر خیر غور نال ذرا پوری توجہ نال ممکن ہے میرے چند فکرے اگر تیرے دل سے اتر جان میرے بیان نال تیرے عشق مصطفیٰ دی دولت اللہ تعالیٰ پیدا کر دے اور محبت نہ تو ہاتھ اٹھائے کہ میرے جیسے گناہگار بھی نجات ہو جائے کمی کو مشکل ہے بولو ارے عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا اجے تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے یا رسول اللہ وہ رنگ لائے تیری رحمت سرے معاشر کے بے خطا بھی ترسنے لگے خطا کے لیے پورے ذوق لال پوری محبت